اتنے پانی چارے واسطے کی وہ پانی اتنے ملیا کہ چارا ملیا تو پانی لے اتنے ہی بہ گئی جی اتنی بہ گئی ہوں اتنی واپس کی آؤ مر ویسے گبا نے چھو دی وہ بس دوڑا چرسے دے وہ مر ویسے جتھا سکا ملا چارا اتنا پانی نہیں ملتا جانور سردی دے وچ کڈ ویندے یہ گرمی دے وچ نہیں برداشت کر سکتے اتنی پنج جا تے ٹور تے او گھا نہیں چڑھ سکتے مردے پر پیاس نال جتھا گیا اتنے پانی نہیں ملا اتنے مر کے ختم تھی گیا جہاں طاقتور وہ پچھلے ہٹ آیا جہاں کمزور اوکھ شدہ اتنے مر گیا بل کیا تھی بے ہوئی تھی سے یہ سال گرمی یاد ہی آ گئی مال جہاں پیاس نال تاں مرد پہ گرمی یاد چل گئی پیسے نال پہلے اٹھے تو چلائے تھے ہوں سمجھی پلیٹ لگی وہ اصل ذاتی پانی لگا کھڑا اصل آپ کے خرچے نال لگ جائے بھائی آپ مال جو ہے پانی پیاس نہ مرے ہوں اتنا جتھا پانی ہے اتنے مال کو چارا کہنی چارے واسطے تری تری کلو میٹر چالی چالی کلو میٹر ویسے اتوں بند چالی کلو میٹر اتنے ہی بند تسا کرتے بل بل دیا جو اتنے جی کمزور ہو اتنے ہی بہے گی بس بوزر جو ہے نا وہ ڈرنکیبل واٹر لے جاتے ہیں ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ کسی نے انہیں یہ کہا ہو کہ اینیمل کے لیے ہمیں دے دیں کیونکہ جو ہماری جو بڑا کیٹل ہے گائے ہے یا اونٹ ہے وہ بریکش واٹر پی لیتا ہے اسے کچھ نہیں ہوتا جو ہماری شیپ ہے یا گوٹ ہے وہ بریکش واٹر پہ سسٹین نہیں کرتی ٹھیک ہے نا ان کے لیے ایشو ہے تو یہ چیک کرنا پڑے گا کہ اس پہ پیچھے بیک گراؤنڈ کیا ہے کہ انڈیویجول کمپلیٹ ہے ایز سچ میرے نوٹس میں یہ نہیں ہے میں اس کو چیک کر لیتا ہوں بس یہ کوئی بھی اج مر گیا بھی کل مر گیا دس پرسوں مر گیا ایویں کر کر کے سر پہ پندرہ دن اندر اندر ختم ہو گیا جدھر زیادہ گرمی ہوئے نا تو پارو جڑا جانور بالکل قابو ہو جاؤ تو انہیں منہ پٹ پٹ کے سا لینا بالکل انہیں باہر کرنا چھان تو اگاں کرنا انہیں بالکل ڈگ پونا نہیں چگنا تو نہ ہی پینا پھر منہ پڑھتا کیری پھر ختم ہو جاتی ہے تو ابھی جو ریسنٹ یہ ہیٹ ویو آئی ہے یہ آپ دیکھیں کہ ابھی یہ ویل ان ایڈوانس ان دا فسٹ ویک آف مے وی ہیو ایکسپیرینس دس پریویسلی یہ ہمارے نومیڈک پیپل یہ جو چولستانیز ہیں یہ اس کو جون کے فسٹ ویک میں ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور اس حساب سے اپنا جو ہے نا یہ اپنی جو مائگریشن ہے وہ مینیج کرتے ہیں لیکن اس دفعہ یہ ان ایڈوانس آ گئی ہے جس وجہ سے تھوڑا سا ایشو آیا ہے Thank you.
اللہ بارے سے سر پھر ہوں کوڑا کھو دیتا ہے اس طرح کوئی مسئلہ تو نہیں ہوتا جی سر بیماریاں شماریاں یا کوئی کھوہ چ وہ تو مجبوری طور سر بیماریاں تو بندے دے واسطے تو لازمی ہے نا کوڑا پانی جڑا ہے چیک کیتا ہی سر اچھا واپسی چیک کرائے اللہ معافی دے رب تعالیٰ بس کوڑا پانی نہ ہی پلاوے میں نے بھی ریسنٹلی جوائن کیا ہے تو مجھے جو بتایا گیا کہ اس میں کچھ جو اسکیم ہے وہ پبلک ہیلتھ نے وہ بنائی تھی اور وہ کچھ پارشلی انفنڈڈ ہے تو اس میں جو واٹر سپلائی کی اسکیمز ہیں نا اس کو ٹاپ پریورٹی پہ ہم نے وہ ٹیک اپ کرنا ہے تو اس میں یہ اسکیم بھی ہے کہ اس میں جو ڈیفیشنسیز ہیں اس کی فنڈنگ اس میں سے بجٹ 2022-23 کے لیے وہ رکھی گئی ہیں اور ہوپ فلی اٹ ول بی میڈ فنکشنل اسا زندگی سے گزارنی اے اگر بھائی اتھے بن جو روئی جا آبادی بن جا آبادی بن کیا کرے جے زمین اور او بن جے سارے کول تے یہ ٹھنگار ہیں اللہ دا رحمت روئی دی بچی جو کوجی آبادی ٹور جا سن سر ایتھے رہ کے تے پیڑو مرنا تے نہیں آبادی جاواں گے سر جے تو پانی ایتھے کوئی شے نہیں تے پھر ایتھے جا کر کھان نو کوئی چیز نہیں ہے تے پھر اسیں ایتھے رہ کے کی کرنا کلے تے نہیں بننا مال لے کے بننا مال دے سانگے